जहां आरा और रोशन आरा की एंट्री होने वाली है पीरापुर की सियासत में। क्या बख्तियार जहां आरा का पीछा करते हुए उसके गांव पीरापुर तक पहुंच जाएगा और पीरापुर की इंटरेस्टिंग लेकिन ऑकवर्ड सी सियासत में क्या होने वाला है, इस सब पर आज हम बात करेंगे। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू कर लेते हैं। बात कर रहे हैं हम बादशाह बेगम की एपिसोड 2 की, जो कोई आप लोगों ने देखी। एक अच्छा आगाज़ किया है बादशाह बेगम ने। अगर रेटिंग पर नज़र डालें तो फैंस ने काफ़ी ज़्यादा इसकी एपिसोड 1 को लाइक किया था और इसके बाद हमने एपिसोड 2 जो है वो देखी। सबसे पहले बात कर लेते हैं जहां आरा और बख्तियार की। हम लोगों ने इन दोनों को एक पार्टी में देखा। इस पार्टी में ये दोनों एक दूसरे को हसरत भरी निगाहों से देखते हैं और इन दोनों की फीलिंग्स का हम अंदाज़ा इन दोनों की लुक्स से उस वक्त लगा सकते थे। और फिर हम लोगों ने देखा इन दोनों के दरमियान एक इमेजिनेशन होती है। ये दोनों हैंड शेक करते हैं लेकिन उनके दरमियान होता है शीशा। बहुत ही अच्छा और रोमांटिक किस्म का ये सीन था। डायरेक्शन काफ़ी अच्छी थी और कैमरा वर्क भी काफ़ी हमें ज़बरदस्त किस्म का नज़र आया। बहुत ही प्यारा मुझे ये सीन लगा। एक क्यूट लव फीलिंग वाला आपको ये सीन लगा। दैट वाज ब्रिलियंट सीन। और फिर पहले तो ऐसा लगा कि ये शायद रियल में हो रहा है, लेकिन बाद में पता चला कि ये तो जस्ट इमेजिनेशंस हैं और इमेजिनेशंस को रियल में कन्वर्ट करने की पूरी कोशिश की बख्तियार ने। और उसने स्ट्रेट फॉरवर्डली कह दिया जहाँ आरा को कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम भी मुझसे प्यार करती हो, लेकिन तुम ये बात छुपा रही हो। जिस बात जहाँ आरा ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मुझे जहाँ आरा की बातों से ऐसा ही लगा कि कुछ उसके अंदर भी चल रहा है। लेकिन क्योंकि उसकी छोटी बहन रोशन आरा प्यार करती है बख्तियार से, तो इसलिए वो अपनी फीलिंग्स को छुपा रही है। और ना सिर्फ ये बात बल्कि क्योंकि वो एक उसका बैकग्राउंड जो है ख़ानदानी वो ऐसा है कि वो मोहब्बत जैसे काम को सरंजाम नहीं दे सकती। और ये हमें आगे पता भी चला। और यही जो सीन था इसी पर देख लेती है उसको उसकी छोटी बहन रोशन आरा भी, और वो इसको देखकर काफ़ी गुस्सा होती है। और नेक्स्ट सीन में हम लोगों ने देखा कि वो सिगरेट पी रही होती है और वो कह रही थी यार जहाँ आरा तुम ऐसा नहीं कर सकती, बख्तियार सिर्फ मेरा है। तो ये एक राइवलरी का आगाज़ है इन दोनों बहनों के दरमियान भी। और इन दोनों के दरमियान जो ये राइवलरी है ये हमें आगे मज़ीद बढ़ती हुई भी नज़र आएगी। जहाँ आरा इसके बाद अपने घर में जाकर काफ़ी सैड होती है क्योंकि वो मोहब्बत करना चाहती है बख्तियार से, और मेरे ख्याल में वो करती है मोहब्बत, वो उसके लिए फ़ील करती है। लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि उसका ख़ानदानी बैकग्राउंड एक तो ऐसा है और उसकी छोटी बहन बख्तियार से प्यार करती है, तो काफ़ी कठिन काफ़ी मुश्किल है उसके लिए। उसके अब्बू को ये सब मालूम होता है और वो उसे समझाते हैं कि मुझे मालूम है कि तुम एक स्ट्रॉन्ग गर्ल हो और तुम इस खेल में नहीं पड़ोगी, तुम अपने जज्बात की कुर्बानी दोगी। और फिर ये बर्थडे का केक भी सेलिब्रेट करते हुए हमें नज़र आए। तो जहाँ आरा के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है बख्तियार से प्यार करना। देखना होगा कि क्या वो ये एक मुश्किल स्टेप अपनी फीलिंग के लिए लेती है। मेरे ख्याल में तो उसे लेना चाहिए। जहाँ पर आप किसी के लिए इतना अगर फील करते हैं तो ऑब्वियसली उसके लिए आसान तो नहीं होता। कोई भी मेरे ख्याल में मुश्किल कोई भी आसान नहीं होता प्यार करना किसी से भी, और ये मुश्किल राही तो होती है। और इसको इस राह पर चलने के लिए आपका स्ट्रॉन्ग होना लाजमी है। और देखना होगा कि क्या जहाँ आरा अपने लिए अपने जज्बात के लिए ये स्ट्रॉन्ग स्टेप ले पाती है या नहीं। इसके बाद ही हम लोगों ने देखा बख्तियार उसकी बर्थडे का एक सरप्राइज़ तैयार करता है। जगह जगह हैप्पी बर्थडे के पोस्टर भी लगाता है। और क्लास में जब इंटर होती है जहाँ आ रहा तो उससे सब स्टूडेंट्स कहते हैं कि ज़रा ब्लैक बोर्ड पर तो देखो। और वहाँ पर जब जहाँ आ रहा देखती है तो वो डेकोरेट किया होता है बख्तियार, और वहीं पर बख्तियार इंटर होता है। लेकिन जहाँ आ रहा को ये सब कतई तौर पर पसंद नहीं आता और वो गुस्से से वहाँ से चली जाती है। बख्तियार उसका पीछा करता है और रास्ते में एक जगह गाड़ी रुकती है और बख्तियार उसको खुशफहमी होती है, गलत फहमी होती है कि शायद जहाँ आरा ने मेरे लिए रोकी है गाड़ी, लेकिन उसके गार्ड उसके साथ थोड़ी लड़ाई करते हैं। थोड़ी इनके दरमियान हाथापाई हम लोगों को देखी। इसके बाद वीसी के कमरे में हम लोगों को जहाँ आरा और बख्तियार नजर आए और वीसी ने डांट भी लाई है बख्तियार को कि आइंदा ऐसी हरकत नहीं करनी तुमने। तो बख्तियार हमें पीछे हटता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। उसे मालूम है कि जहाँ आरा उससे प्यार करती है लेकिन वो स्टेप नहीं ले पा रही उसके लिए। सो क्या कुछ ऐसा करने वाला है बख्तियार? क्या इतना स्ट्रॉन्ग है? क्या वो उसकी मोहब्बत में इतनी पावर है कि वो इस बात को पावर करा सके जहाँ आरा को कि वो उसके लिए खड़ी हो, उसके लिए स्टैंड ले? फ़िलहाल तो ऐसा मुश्किल नज़र आ रहा है।
لیکن دیکھنا ہوگا کہ بختیار کیسے اس سب چیزوں کو ہینڈل کرے گا۔ دوسری طرف آپ بات کر لیتے ہیں کچھ بادشاہ بیگم اور پیراپور کی سیاست کی، جو کہ بہت ہی مجھے تو عجیب بھی لگتی ہے سیاست۔ کیسر کے ہاں سب سے پہلے تو کیسر جاتا ہے ہیلتھ کلینک کو اور وہاں سے لیڈی ڈاکٹر کو اٹھا کر لے آتا ہے۔ لیڈی ڈاکٹر سے کہتی ہے کہ پیشنٹ کو یہاں لائیں، لیکن وہ کہتا ہے نہیں تمہیں ہی میرے ساتھ چلنا ہوگا، اور زبردستی وہ اس کو لے کر چلا جاتا ہے۔ لیکن جب اسے گھر جا کر لیڈی ڈاکٹر کہتی ہے کہ ماں کی صحت کو خطرہ ہے اگر آپ نے آپریشن نہ کروایا، ہاسپٹل نہیں لے کر گئے، اور اس نے کہا ماں کا کیا ہے، ماں نہیں بچے، بچی بچنی چاہیے، اور پھر کچھ ایسا ہی ہوا، ماں نہیں بچی، ماں کی ڈیتھ ہو گئی، جبکہ بچی مل گئی کیسر کو، اور اسے 1% بھی دکھ نہیں ہوا، جو کہ بہت ہی ایک ریڈیکولس تھنگ مجھے لگی، بہت ہی کیا کہیں جذبات سے احساسات سے محروم چیز، ایک گری ہوئی چیز مجھے یہ لگی کہ اپنی بیوی آپ کی مر جاتی ہے، آپ اس کا علاج نہیں کرواتے، وہ امید سے ہے وہ آپ کو ایک خوشی دے رہی ہے، لیکن آپ کو اس کی جان کی پرواہ نہیں ہے۔ اور اگر یہاں پر آپ یہ کہیں کہ اس کے بیٹی ہونے کی اس سے خوشی ہے، تو یہ اس کے بیٹی ہونے کی خوشی اس لیے ہے کیونکہ اسے گدی نشینی کا ایک لالچ ہے، ایک گدی کی ایک ہوس ہے، ایک پیسے کی، ایک پاور کی اس سے ہوس ہے جو وہ لینا چاہتا ہے۔ تو اگر آپ ایسا سمجھ رہے ہیں کہ کتنا مہان وہ باپ ہے کہ بیٹی کے پیدا ہونے پر خوش ہو رہا ہے، تو ایسا نہیں ہے، یہ ایک لالچ ہے۔ اور اس کے بعد وہ جاتا ہے بادشاہ بیگم کے پاس مٹھائی کی ٹوکری لے کر، اور پھر وہاں پر ان دونوں کے درمیان ہم لوگوں نے سیاست سے جڑی ان کی باتیں دیکھی پیراپور میں، اور دیکھنا ہوگا کہ اب یہ گدی اس کا ہولڈ کون سنبھالتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ پر جب ہم بات کریں گے تو اس پر ہم مزید بات کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ مراد کا کریکٹر ہم لوگوں نے دیکھا، تھوڑا کافی ٹیڑھا سا، کافی لفنگا سا ہمیں کریکٹر لگا ہے، لیکن ایکٹنگ کی جہاں تک بات ہے کافی زبردست قسم کا وہ رول نبھا رہے ہیں۔ ایم سوری مجھے ان کا نام نہیں آتا۔ اور پھر وہ شاہ زیب کے پاس جا کر بھی انہیں مخبری کرتا ہے کہ کیسر آ چکا ہے حویلی، اور اب بادشاہ بیگم بھی اس کا فیور کر رہی ہیں، تو تمہاری جو گدی تم نے ابھی فی الحال سنبھالی ہوئی ہے اس کو خطرہ ہے۔ یہی تھی کچھ ایپیسوڈ، اور اب اگر اوورآل بات کر لیں، ایپیسوڈ کافی اچھی تھی، سٹوری کافی اچھے طریقے سے موو فارورڈ ہو رہی ہے، ہمیں کسی بھی موضوع پر ایسا نہیں لگا کہ ہم بور فیل کر رہے ہیں۔ سٹوری سلو نہیں ہے، فاسٹ پیس کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے، اور کافی انٹرسٹنگ بھی ہوتی جا رہی ہے۔ ایکٹنگ کی اگر بات کر لیں گے تو میں آپ کو بتایا تمام تر کریکٹرز تو بریلینٹ تھے۔ یاسر حسین کریکٹر کو بڑے زبردست طریقے سے نبھا رہے ہیں، وہ اس ایپیسوڈ میں کافی زیادہ ہمیں نظر آئے تھے، ہی واز بریلینٹ۔ اور اس کے علاوہ زہرا نور عباس واز بریلینٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ بختیار کا جو کریکٹر کر رہے ہیں، ان دونوں نے کمال کی ایکٹنگ کی۔ ان کے درمیان جو تھوڑا پیار والے سینس تھے وہ کافی زیادہ زبردست تھے، اور انہیں بڑے ہی احسن طریقے سے نبھایا ہے زہرا نور عباس اور بختیار نے۔ سو اب بات کر لیتے ہیں اس کی کچھ ایپیسوڈ 3 کا جو ٹیزر ہم نے دیکھا اس پر، اور اب پیراپور کی سیاست بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ اب جا رہی ہیں زہرا نور عباس یعنی کہ جہاں آرا اور روشن آرا بھی جانے والی ہیں، اور شاہ عالم بھی ان کے ساتھ وہاں پر پیراپور میں جائیں گے۔ اور وہاں ہم لوگوں نے آلریڈی دیکھا ہے کہ کیسر اور شاہ زیب کے درمیان ریویلری چل رہی ہے، اور اس ریویلری کے درمیان اب اوپر سے جب جہاں آرا اور روشن آرا آئیں گی تو یہ ان دونوں کے لیے مزید زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا کہ آخر یہ گدی کس کے ہاتھ آتی ہے۔ سازشیں ایک دوسرے کے خلاف ہم لوگوں کو کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور فی الحال مجھے لگتا ہے کہ شاہ زیب جہاں آرا وغیرہ کا ساتھ دے گا، کیونکہ اس کی تو کوئی شادی ہی نہیں ہوئی، نہ اس کی کوئی بیٹی ہے، تو ایسے میں گدی کا بادشاہ بیگم کی جو ایک پاورفل سیٹ ہے اس کے پاس آنا کافی زیادہ مشکل نظر آتا ہے، اور اس لیے اس کے لیے فی الحال بہتر یہی ہوگا کہ وہ جہاں آرا کا ساتھ دے، اور وہ ایسا کرتا ہوا ہمیں نظر بھی آئے گا۔ یہی طریقہ ہے کہ وہ کیسر کو گدی سے دور رکھے گا۔ دوسری طرف کیسر کی پوری کوشش ہوگی، کیونکہ اب اس کی بیٹی بھی ہو چکی ہے اور اس نے اپنی بیوی کی قربانی بھی دی ہے، اس لیے تو آئی تھنک دیکھنا ہوگا کہ وہ کیا کرے گا۔ لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگوں کو نظر آئے گا کہ جہاں آرا اور روشن آرا جائیں گی پیراپور میں، اور ان کی انٹری ہم لوگوں کو پہلی دفعہ نظر آئے گی اس ڈرامہ میں پیراپور میں۔ اور اس کے بعد بختیار بھی جہاں آرا کا پیچھا کرتے کرتے ان کے گاؤں تک چلا جائے گا، اور پیراپور میں تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پیار محبت شہر کی جو یہ باتیں ہوتی ہیں،
یہ کیونکہ گاؤں کے لوگوں کو تھوڑی کم سمجھ آتی ہیں، تو وہاں اس ماحول میں کیسے یہ سب ہو پائے گا، دیٹ ول بی انٹرسٹنگ. لیکن اس کے اس سٹیپ سے کافی زیادہ امپریس ہوگی جہاں آرا، اور اسے لگے گا یار یہ تو واقعی مجھ سے بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے، جو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر، وہ جانتا ہے کہ ہم کتنے خطرناک لوگ ہیں، کتنے ہم اس کو جو ہے وہ ہرٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ میرا پیچھا کرتا ہوا محبت میں اندھا ہو کر یہاں میرے پیچھے آیا ہے. تو ڈیفینیٹلی وہ مجھ سے سچا پیار کرتا ہے، اور اتنی بہادری کا مظاہرہ جب بھی اس نے کیا ہے، تو جہاں آرا کو بھی ایٹ دی اینڈ یہ اچھا لگے گا. اور مجھے یہ لگتا بھی ہے کہ آگے چل کر اگلے آنے والی ایپیسوڈز میں بی ناٹ نیکسٹ ایپیسوڈ، لیکن اس سے اگلے آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں آرا فائنلی اس کے پیار میں ایگری ہو جائے گی اور اس سے ہاں کر دے گی، آئی لو یو ٹو بول دے گی. تو یہ بھی دیکھنا کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا. یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ آگے آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہو سکتا ہے، اور آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے، آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. یہی تھی میری آج کی ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے یعنی سید محسن عباس کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.